हुकूमत के अपने एक इत्यादी सरदार यार मोहम्मद रिंद मुलाजमतें फ़रोख्त की जा रही। अब उन्होंने ये भी बताया, इंकशाफ किया, शायद उनके पास कोई मालूमात है, 3.5 अरब रुपए अदायगी हुई और ये हुकूमत बनी। उन्होंने धमकी तो दी कि हम वो जिन्होंने सौदा कराया उसका नाम देंगे, लेकिन ये उन्होंने नहीं फरमाया कि जिससे सौदा लगा, जहाँ से कुद्दूस बिज़िंजो साहब फैज़याब हुआ, उसका उन्होंने नहीं बताया। ये शर्त लगाई कि तंग हुए तो बताएंगे, फिर देखते हैं कि क्या बताते हैं। सहाफ़ी, ख़वातीन व हज़रात और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के ओहदेदार और ज़िम्मेदार, जैसे मलिक साहब ने आपके सामने कुछ बातें रखी बलूचिस्तान के हवाले से, बलूचिस्तान की कौमी और सियासी मसाइल के हवाले से, तो उस हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि आज बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान के अवाम में बेइत्मीनानी, बेचैनी, गम गुस्सा और मायूसी अपनी इंतहा को पहुँच चुका है। 70 सालों से बलूचिस्तान को जो तजुर्बागाह बनाया गया और एक कानून की हैसियत से एक चरागाह बनाया गया, वो सिलसिला आज तक जारी, मुख्तलिफ अदवार में जबर और तशद्दुद से, साजिशों और हीलों से बलूचिस्तान के अवाम को उनके हक़ के नुमाइंदगी और उनके हक़ के राय दहिंदगी से महरूम किया गया। आज भी एक ज़बरदस्ती मुसल्लत किया हुआ एक सिस्टम इस वक्त मौजूद है, जो 2018 में जो भानमती का कुंबा बाप के नाम पे जोड़ा गया और उसको बलूचिस्तान के अवाम पे मुसल्लत किया गया। आज जो अवाम में मायूसी है वो इस मुसल्लत करदा हुकूमत, इस मुसल्लत करदा निज़ाम की नाकामी को मुकम्मल तौर पर वाज़ेह कर रहा है। 2018 में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी समेत दीगर बलूचिस्तान की नुमाइंदा जमातों का मैंडेट को चुरा के, अवाम के वोट को चुरा के, उनके हक़ के राय दहिंदगी के उनका हक़ उनसे छीन कर जो हुकूमत मुसल्लत की गई, तो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने जमहूरियत की बका के लिए और बलूचिस्तान के अवाम के मफाद में इसको कबूल किया। आप लोगों को याद होगा कि जब 2018 में बलूचिस्तान अवामी पार्टी के उनका लीडर ऑफ द हाउस मुंतखब हुआ वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब, तो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने उनको बलूचिस्तान के हवाले से, बलूचिस्तान के कौमी मफाद के हवाले से, बलूचिस्तान के अवाम की फलाह व बहबूद के लिए अपनी गैर मशरूत ताउन का यकीन दहानी कराए। हमारे सदर, हमारे कायद सरदार अख्तर जान मिंगल के बयानात रिकॉर्ड पर हैं। हमारे पार्लिमानी लीडर मलिक नसीर फ्लोर ऑफ द हाउस पे उनका बयान असम्बली के रिकॉर्ड का हिस्सा है कि हमने जाम साहब को बैसियत अपोजिशन पार्टी के अपनी ताउन को न सिर्फ यकीन दहानी की, बल्कि आप साफ़ी हज़रात जो कि माशरे का सबसे आप बाखबर तबका हैं, आपको याद होगा कि 2018, 19, 20 ये 2 सालों तक बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने असम्बली के अंदर और असम्बली के बाहर
جام کمال حکومت کے لیے کوئی مشکلات کھڑی نہیں کی. عوام کے ہم اس انتظار میں تھے, ہمیں امید تھی کہ جن مائی باپوں نے اس باپ پارٹی کو مسلط کیا ہے ان کو موقع دیں کہ جو وہ دعوے کرتے ہیں ترقی کے, ان دعووں کو حقیقت میں بدل سکیں, اور اس پر یہ الزام نہ لگا سکیں کہ بلوچستان نیشنل پارٹی نے کوئی غیر جمہوری رویہ, کوئی منفی رویہ اختیار کیا, پوائنٹ سکورنگ کی اور اس طرح کی کوئی بات. لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ بلوچستان کے عوام کی بدقسمتی کہ انہوں نے اس کو ہماری کمزوری جانا, باپ پارٹی نے اور ان کے مائی باپوں نے. انہوں نے عوام کی فلاح بہبود کے بجائے, انہوں نے بلوچستان کے قومی اور سیاسی مسائل کو حل کرنے کے بجائے جام کمال صاحب کا سارا زور, سارا ان کی توانائیاں وہ اپوزیشن پارٹیوں کو کمزور کرنے اور ان کے خلاف انتقامی کارروائیوں میں گزرا. ہم نے ان سب کا مقابلہ کیا. جام کمال صاحب سے پہلے یہاں بڑے تونگر گزرے, فوجی عامر گزرے, جنرل ضیاء, جنرل ایوب, جنرل مشرف کے ماشاء اللہ کا ہم نے مقابلہ کیا. ہم نے جیلیں دیکھی, ہم نے جبر اور تشدد حکومت کا, ریاست کا دیکھا, شہادتیں دیکھی, آج بھی دیکھنے کی تیار. جام کمال صاحب کی تاریخ دور کے 3 سال گزرنے کے بعد جب عوام کی بے چینی اپنے عروج کو پہنچی اور حکمران جماعت باپ پارٹی کے آپس کا ان کا کوئی جو اختلاف تھا, انہوں نے اور ان کے اتحادیوں نے جام کمال کی حکومت کے خلاف جو اعتماد کی تحریک لائے, ہم نے اس کی حمایت کی. جام کمال صاحب استعفیٰ دے کے چلے گئے اور باپ پارٹی نے اور ان کے بھائی باپوں نے مل کے اپنا ایک جو نیا لیڈر آف دا ہاؤس کو سلیکٹ کیا اور قدوس بزنجو صاحب وزیر اعلیٰ بنے. تو بلوچستان نیشنل پارٹی نے ایک بار پھر ان کو اسی خیر سگالی جذبے کے ساتھ بلوچستان کے عوام مفاد میں, بلوچستان میں جمہوری عمل کے مفاد میں ہم نے ان کو اپنی تمام غیر مشروط تعاون کا یقین دہانی کی اور ان کے لیے کوئی مشکلات کھڑی کرنے کی کوشش نہیں کی. لیکن آج بلوچستان کے عوام جس مشکلات کا شکار ہے, جس پریشانیوں کا شکار ہے, ان میں جو بے چینی, جو عدم اعتماد ہے, اس نظام پر ان کا جو عدم اعتماد ہے بلوچستان کے عوام کا, آج وہ ہم آپ تک پہنچانے آئے. آج بلوچستان میں جس طرح ملک ولی کاکڑ صاحب نے آپ کے سامنے کہا کہ راہ چلتے نہ لوگ محفوظ ہیں, نہ گھروں میں کوئی محفوظ ہے, نہ مسجدوں میں لوگ محفوظ ہیں, نہ بازاروں میں لوگ محفوظ ہیں. اور یہ عوام قدوس بزنجو کی نااہل حکومت وہ مدہوش پڑا, ہوش میں نہیں. نہ امن و امان, نہ عوام کے لیے ان کے جان و مال محفوظ ہے, نہ ان کے پاس روزگار ہے, نہ تعلیم, نہ صحت. کوئی ایک شعبہ آپ میں سے بیٹھا ہوا کوئی شریف شخص ہمیں بتا دے کہ کہاں پر حکومت کی کارکردگی نظر آتی. اس طرح ملک صاحب نے کہا کرپشن اور اکروا پروری, بے ضمیری کی حد یہ ہے کہ آج وہ ملازمتوں کا ایک جمعہ بازار لگا ہوا ہے, لوٹ سیل لگا ہوا ہے. حکومت کے وزراء, ان کے چمچے اور چیلے سر عام بلوچستان کے عوام کے تعلیم یافتہ نوجوان, بے روزگار نوجوانوں کو چھوڑ کے ان کی بندرباٹ. حکومت کے اپنے ایک اتحادی سردار یار محمد رند ملازمتیں فروخت کی جا رہی. اب انہوں نے یہ بھی بتایا, انکشاف کیا, شاید ان کے پاس کوئی معلومات ہے
3.5 ارب روپے ادائیگی ہوئی اور یہ حکومت بنی. انہوں نے دھمکی تو دی کہ ہم وہ جنہوں نے سودا کرایا اس کا نام دیں گے، لیکن یہ انہوں نے نہیں فرمایا کہ جس سے سودا لگا، جہاں سے قدوس بزنجو صاحب فیضیاب ہوا، اس کا انہوں نے نہیں بتایا. یہ شرط لگائی کہ تنگ ہوئے تو بتائیں گے، پھر دیکھتے ہیں کہ کیا بتاتے ہیں. تو یہ اس حکومت کی سیاسی اور اخلاقی پوزیشن ہے جو آپ کے ساتھ